اللہ ساری روح الامین صاحب چولہا نے ماشاء اللہ حق ادا کیا اور جلسہ کامیاب ہو گیا. اور یہ بتا دیا سرمایہ حیات ہے الفت رسول کی. ذرا ہاتھ اٹھا کے بولو سبحان اللہ. دیکھیے اٹھک بیٹھک کا اگر آپ ماحول بنائیں گے تو اچھا نہیں ہوگا, اس لیے کہ اسلام کا ٹائم تو ہونے والا ہے. آپ بیٹھیے میرے بھائی, اگر نوجوان جائیں گے تو ہم کیا کہیں گے کہ آپ تھوڑی دیر نہیں رک سکتے, تو اگر وہاں پہ ضرورت پڑے تلوار اٹھا دیں گے تو آپ تلوار کیا اٹھا سکتے ہو. جب بوڑھے بیٹھے ہیں بزرگ بیٹھے ہیں تو آپ کو بھی بیٹھنا چاہیے. نہیں بیٹھیے میرے بھائی بیٹھیے. اب کمیٹی والے نہیں بیٹھیں گے تو پھر کون بیٹھے گا؟ ہم کرائے پہ آدمی کو لائیں گے. آپ بیٹھیے میرے بھائی بیٹھ جائیے. سارے لوگ بیٹھے دو ہاتھوں اٹھا کے بولے سبحان اللہ. خصوصی کے بعد مجمع نہیں رکتا ہے مگر تھوڑی دیر 10-20 منٹ اور رکیے. سرمایہ حیات ہے الفت رسول کی, سامان آخرت ہے محبت رسول کی. شیر نے مشورہ کیا کہ بکری کو روک لے, ہوگی اسی بہانے سے زیارت رسول کی. کھانے پھرانے دے کے ہیں سجدے رسول کے, ہے آپ پتھروں کو عبادت رسول کی. فرما بردار مصطفیٰ ہو جا, حسب معیار مصطفیٰ ہو جا, رحمت یہاں خرید لے گی تجھے جن سے بازار مصطفیٰ ہو جا. میں ماشاء اللہ حضرت دیکھیے حضرت نواز رہے, سوچ رہے کمیٹی والے نہیں آ رہے تو مجھے کام کرنا چاہیے, مگر کمیٹی والوں نے سب کو نوازا ہے. یہ محبت کی بات ہے, بڑا اچھا ہے. ورنہ نوٹ بندی کے بعد جلسوں میں ہر جگہ نظر آتی ہے اور نوٹ بندی کا اثر نظر آتا, یہاں نظر نہیں آیا. اور یہ بندیاں بڑی پریشان کرتی ہیں, کبھی نوٹ بندی, کبھی نس بندی, کبھی چک بندی, کبھی دیو بندی, کبھی گوشت بندی. اب پتہ نہیں اگلی اس کی کیا ہوگی دکھ بندی. آپ پریشان نہ ہو بالکل. ماشاء اللہ ہماری اس کمیٹی انجمن آشقان اعلیٰ حضرت کمیٹی ہے, بڑی دمدار ہے. تو اب اگر آپ سننے کے لیے تیار ہیں, یہ بتائیے ناشرین سننے کے لیے تیار ہے تو دونوں ہاتھوں بٹا کے بولے سبحان اللہ. اچھا یہ بتائیں کتنے لوگ ایسے ہیں جو نبی کے نام پہ جان دے سکتے ہیں؟ ہاتھ اٹھائے, ہاتھ اٹھائے رکھیے. جان دے سکتے ہیں نبی کے نام پہ؟ ابھی اسی وقت تلوار منائی جائے, تلوار منائی جائے ابھی اسی ٹائم. جتنے کھڑے ہیں وہ بھی, پیچھے والے بھی, پیچھے والے بھی ہاتھ نیچے کرے. میں تلوار گردن نہیں بلکہ نبی کے نام پہ تھوڑا تھوڑا آگے آ جائیے. جو کھڑے بیٹھ جائیں, جو بیٹھیں گے نہیں آگے نہیں آئیں گے, میں سمجھوں گا یہ محبت جھوٹی ہے, دعویٰ جھوٹا ہے. آئیے آپ لوگ قریب آئیے. ہاں میں انہیں کو پیش کر رہا ہوں میرے بھائی, میرا یہ روزانہ کا کام ہے, رات بھر جاگنا دن بھر بھاگنا. آپ تشریف رکھیے, آپ بیٹھیے. ماشاء اللہ صداقت بھائی نے اشارہ کیا, میں انہیں کا نام پکارنے جا رہا ہوں, لیکن تھوڑا سننے سنانے کا تو ماحول بن جانا چاہیے. آخر تقریر کے بعد جو ہے صلاۃ و سلام پبلک چاہتی ہے, مگر تھوڑی دیر کے لیے میں چاہتا ہوں کہ بلبل باغ رسالہ شاہکار ترنم جناب محترم شریف اختر صاحب آئیں گے اور ان کی نعتیہ شاعری کوثر و سلسبیل میں تھڑی ہوئی, اتنے شمی میں بسی ہوئی, نور و نکھت میں ڈوبی ہوئی دلکش مترنم نعتیں جنہیں شاعری کے شعر و ادب سن کر نعرہائے تحسین و تعریف بلند کرتے ہیں, وہ تشریف لاتے ہیں. زوردار نعروں سے استقبال کریں, کوئی بات نہیں, ہمیں زیادہ کی ضرورت نہیں, کم ہو لیکن دمدار لوگ ہونے چاہیے. دونوں ہاتھوں کو اٹھا کے لہرا کے بولیے نعرے ماشاء اللہ. آپ کی تو ایسی آواز ہے, آپ کو ساتھ لے جانا مجھے چاہتا ہے سبحان اللہ. اور اسی انداز سے آپ بھی تھوڑی سی آواز نکالیے اور محبت سے طرف دے بولیے نعرے تکبیر, نعرے رسالہ, نعرے حسنیہ, مسلک اعلی حضرت, فیضان اعلی حضرت, عاشق انجمن عاشقان اعلی حضرت کمیٹی, سرزمین تگڑی, علماء اہل سنت, شریف اختر صاحب قبلہ, پریشان پریشان جس کی خاطر ہے تو اب تک ہے دل مستر, پریشان جس کی خاطر ہے تو اب تک ہے دل مستر, سمجھ جا دے گا باغ قاری شریف اختر.